اسلام آباد میں ٹورزم سمٹ کا انعقاد، وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ملک میں خوبصورت پہاڑی سلسلے، دلکش ساحل، آثار قدیمہ ہیں، ہمیں اپنے ملک کے سیاحتی مقامات کی سیر کرنی چاہیے، چاہتا ہوں زیادہ سے زیادہ لوگ پاکستان کو دیکھیں، سیاحت کے فروغ کے لیے سلیکٹو ٹورزم بہت ضروری ہے۔ جعلی اکاؤنٹس کیس میں شکنجہ کسنے لگا، نیب نے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پہلا ریفرنس دائر کر دیا، سابق ایڈمنسٹریٹر کے ایم سی نامزد محمد حسین سید سمیت 9 افراد پر اختیارات کے ناجائز استعمال اور رفاہی پلاٹس غیر قانونی طور پر الاٹ کرنے کا الزام۔ اور آرمی چیف کی زیر صدارت پروموشن بورڈ کا اجلاس، پاک فوج کے 40 بریگیڈیئرز کی میجر جنرل کے عہدوں پر ترقی کی منظوری، ترقی پانے والوں میں 29 افسران اور 11 ڈاکٹرز شامل ہیں۔